बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हुकरामत मुगल और सियासी बैठक में मेरे साथ हैं अदील राजा साहब और अलीना शिगरी साहब। बहुत शुक्रिया आपके वक्त। एक तो आप बहुत अच्छे लग रहे थे, इसको बटरिंग नहीं समझना, आज वाकई मुझे लगता है कि तैयारी से आए हैं सियासी बैठक के लिए आप दोनों। दूसरी भी तारीफ की है। हाँ, शर्ट मुझे बहुत अच्छी लगी है। और शुरू कर लेते हैं वीला, क्योंकि अदील राजा साहब का जो गुस्से में मूड है थोड़ा सा नीचे पर आ जाएगा। और उसके बाद एक तो सुहेल अफरीदी साहब के जनाब सितारी शायद गर्दश में आए हुए हैं। एक तरफ बजट नहीं पेश किया जा रहा और असम्बली का सेशन जो है वो बार बार कॉल ऑफ किया जा रहा है कि बाद में बुला लेंगे। डर किसका है वो जानने की कोशिश करेंगे। अडयाला पर कल फिर धरने की डेट है, देखते हैं कौन कौन आता है, क्योंकि नाराज ग्रुप जो है उसने तो ये कहा था कि रिहाई के लिए सुहेल अफरीदी साहब नहीं निकल रहे, उनको कंटेनर हमें दे देना चाहिए। अब देखते हैं कितने हजार लोग, कल ये 5, 6, 7, 8 या 20 जितने लोग हैं वो लेके आते हैं। दूसरी जानब मौलाना फजलुर रहमान आज फिर इमरान खान के हक में बोले हैं और ऐसा बोले हैं कि हुकूमत उनसे नाराज दिखाई दे रही थी, वो सियासत कर रहे थे, या वाकई इस वक्त जो मैदान खाली किया गया है उस पर उनको एतराज है कि आपने पूरी की पूरी अपोजिशन को दीवार में चुन दिया। फैसल वावडा साहब मुल्क में वापस आए हैं और आते ही इस हुकूमत को उन्होंने गिदड़ का वो दिन जब शहबाज शरीफ साहब फील्ड मार्शल साहब की तारीफें कर रहे हैं कि हमने बैन अल-अक़वामी महाज पर वो कारनामा सर अंजाम दिया है जिसके लिए या सादिक ने अल्फाज इस्तेमाल किए हैं कि हमारी क़यादत को जनाब नोबल पीस प्राइज मिलना चाहिए। और दूसरी जानब फैसल वावडा साहब ने काफ़ी दिनों बाद आज मरियम नवाज साहबा फिर स्क्रीनों पर नजर आई, उनकी वापसी हुई है और उन्होंने कहा है कि उनको जो वजीर आला जो बनी है वो वजीर आजम बनना चाहती हैं और बड़ी कैंपेन कर रही हैं। एतराज़ात किस चीज़ पे? अलीना, पहले सबसे आपसे, सुहेल अफरीदी साहब 2 कश्तियों के सिवार हैं, 2 धारी तलवार पर खड़े हैं, या फिर उनके लिए रास्ता आसान है लेकिन वो चुन नहीं पा रहे, एहतजाज या फिर बंद कमरों के फैसले? मेरे ख्याल से सुहेल अफरीदी साहब के लिए जाहिर है मुश्किल तो बड़ी है और चैलेंज बहुत बड़ा है। अल्टीमेटली अगर वो कुछ नहीं कर सकते तो वो अलीमा खान साहिबा की वो वाली बात आपको याद होगी, उन्होंने ट्वीट करके कहा था जून जो है वो लास्ट विंडो है इन लोगों के लिए, चाहे वो प्रोटेस्ट करें या आप हुकूमत पे प्रेशर डालने के लिए। सो फार तो ना कोई हमें मौसर एहतजाज नजर आ रहा है, ना हुकूमत पे कोई प्रेशर नजर आ रहा है, क्योंकि ये सिर्फ केपी हाउस में मीटिंग्स करके प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इससे कोई इम्पैक्ट नहीं क्रिएट हो रहा। आप अपना शैडो बजट या वाइट पेपर कुछ भी कर लें, अनलेस एंड अनटिल के आप एक कोई मौसर किस्म का एहतजाज करें, आप जी एक प्रेशर क्रिएट करें, रोड ब्लॉक करें, उसके अलावा इस हुकूमत पे जो है वो कोई असर जो है किसी चीज का पता नहीं दिखाई दे रहा। और आपको पता है कि इनकी स्ट्रैटेजी इस तरह की है कि आप बजट वाले दिन जो है वो 26 नंबर चुंगी जो है इनके गले को आ जाती है। आप यानी कि कोई प्लानिंग ही नहीं हो पा रही है, कोई सोच विचार नहीं हो पा रही है कि आपको आना ना पड़े। तो लोगों में वो जो इनके हवाले से एक जो तासुर है कि ये करना नहीं चाहते, और फिर जब इनको इन्हीं की क़यादत जो है कटहरे में डाल रही है, चाहे वो बाहर से बैठी हुई क़यादत जो है वो पाकिस्तान से पूछेंगे, अदील के पास वही मुज़म्मिल असलम साहब और दीगर जो है वो जो बरमला आके तरदीद कर रहे हैं, जबकि नेशनल इकोनॉमिक काउंसिल के उस इजलास के बाद ये बात बिल्कुल आया है कि 4 सूबों ने रजामंदी का इजहार कर दिया है। तो फिर नेचुरली आपने लेकिन वो वादा भी तो वफा नहीं हुआ कि उनकी मुलाकात ही नहीं करवाई। उनकी मुलाकात मेरा नहीं ख्याल है कि होगी भी, क्योंकि जब इतनी ढिठाई के साथ हुकूमत खुफिया तरीके से 5वीं दफा, एंड इट स्पीक्स वॉल्यूम्स ऑफ द काइंड ऑफ कंडीशन इमरान खान माइट बी इन, और जो कि आप बिल्कुल बताना नहीं चाह रहे, आप ना फैमिली को ऑन बोर्ड ले रहे हैं, ना आप क़यादत को, ना उनकी जो जाती मौजूद है सामने किया है ना कि उनका तरदीद कर रहे हैं वो अपनी उस मुलाकात के भी हवाले से बैरिस्टर गौहर खान साहब। लेकिन इमरान खान साहब को लाया गया, ये तो कम से कम उन्होंने मान लिया कि हाँ लाया गया। हाँ, लेकिन इसका मतलब है कि सिर्फ राब्ता तो बैरिस्टर गौहर साहब से है। राब्ता बैरिस्टर गौहर साहब तो खैर उस चीज को डिनाई कर रहे हैं, और लाइल तो जो है वो तासुर देने की कोशिश कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत भी है। लेकिन देखिए अलमिया क्या है, हुकूमत शेयर एक वायलेशन नजर आ रही है कोर्ट ऑर्डर्स की, जेल मैनुअल की, कि आप एक कैदी को जो कि साबिक वजीर आजम एक मुल्क का, उसको आप खुफिया तरीके से आप जाती इसके अपने ट्रीटमेंट के लिए लेकर आए, और फिर आप डिटाई के साथ टीवी टॉक शोज में हुकूमत जो है वो ये कहती हुई सुनाई दे कि जी इनकी एहलिया को पता था, एहलिया खुद कस्टडी में है, और आप कह रहे हैं कि जी इनकी एहलिया की यहाँ का खुद मसला है। अब बताएं, जो बजट पर अब सुहेल अफरीदी साहब फंसे हुए, और मुज़म्मिल असलम साहब ने अभी कुछ देर पहले ही गुफ्तगू करते हुए कहा है कि ये हमसे बजट जो सरप्लस मांग रहे हैं, हिस्सा मांग रहे हैं, वो नेशनल सिक्योरिटी के नाम पर मांग रहे हैं। इमरान खान रेड लाइन, इमरान खान एक वक्त पर आके नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट
اب نیشنل سیکیورٹی, کیا اس وقت سب سے بڑا ایشو ان کے لیے عمران خان سے ملاقات, علاج, رہائی نہیں ہونا چاہیے؟ ان کے لیے سب سے بڑا ایشو ہے کہ کس طرح کہ ہم چمچہ گیری زیادہ سے زیادہ کر لیں. تو پھر اعتراض درست ہے. اچھا میں اس پہ بڑی انٹرسٹنگ چیز آپ کو بتاتا ہوں. ایک عمران خان ڈڈ ناٹ وانٹ مزمل اسلم ٹو بی دا منسٹر. اچھا, پہلی چوائس تھے مظفر جھگڑا, تیمور سلیم جھگڑا. تیمور سلیم جھگڑا, ٹھیک ہے. گنڈاپور صاحب نے اس وقت کور کمیٹی کے واٹس ایپ گروپ میں میسج ڈالا تھا, انہوں نے ایڈمٹ کیا تھا کہ عمران خان صاحب نے مجھے کہا ہے لیکن میں اس کو نہیں بنانا چاہتا. یہ انہوں نے عمران خان کو جا کے بھی کہا تھا کہ میں نے اس کو نہیں لگانا کیونکہ اس کی لگتی نہیں ہے. تیمور جھگڑا اس سے زیادہ پڑھا لکھا آدمی ہے, وہ جو باتیں کرتا تھا گنڈاپور کو سمجھ نہیں آتی تھی. ٹھیک ہے, تو انہوں نے مزمل اسلم ان کو دیا گیا. اب مزمل اسلم صاحب نے جو بات کی ہے کہ جی میرے سامنے 2 بندے نکالے گئے, میں نے 2 بندوں کو دیکھا نکالتے ہوئے. اس ٹائم تو مزمل اسلم صاحب خود تھے ہی نہیں. مزمل اسلم صاحب کی داستان بھی بڑی دلچسپ. جی جی, مزمل صاحب عمران خان تک کیسے پہنچے آپ کو پتا ہے اس بات کا؟ آپ کو پتا نہیں. مزمل اسلم صاحب کو ایک بندہ لے کے آیا اور وہ بندے نے لا کے فاروق حبیب نام کا ایک صاحب ہوتے تھے تحریک انصاف میں, ان تک پہنچایا کہ جی اسٹیٹ منسٹر یہ بڑا زبردست آدمی ہے, یہ جو بندہ ہے نا یہ والا جو مزمل اسلم اکانومی کا بڑا زبردست آدمی. جی ٹھیک ہے, تو انہوں نے فاروق حبیب صاحب کو آرڈر تھا, انہوں نے کہا یس سر, وہ لے کے اس کو عمران خان تک پہنچے. اب آئی لائک مزمل اسلم, ویری نائس گائے, آئی ریئلی لائک ہم, بٹ دا پرابلم از کہ آپ سرپلس کا بجٹ کیوں دے رہے؟ قومی سلامتی کے نام پر آپ سے مانگا گیا ہے. پنجاب سے پچھلی بار قومی سلامتی کے نام پر نہیں مانگا دیا تھا, انہوں نے نہیں دیا تھا. آپ مامے لگتے, سندھ نے نہیں دیا تھا, بلوچستان نے دیا, صرف آپ واحد مامے یہ تھے جو مامے بن کے قومی سلامتی کے مامے یہ تھے واحد. جی. اب انٹرسٹنگ چیز آپ دیکھیں کہ گنڈاپور صاحب اور سہیل افریدی صاحب دونوں یہ تنگ ہے شہباز گل سے اور شہزاد اکبر سے. صحیح, ٹھیک, دونوں تنگ ہے. آج فیصل امین نے بھی شہزاد اکبر کو گالیوں والا ایک ٹویٹ بھیجا, کنجر بھی کہا ہے اس میں ٹویٹ میں. اور یہ جو مزمل صاحب ہے یہ بھی ہے. اب مزمل صاحب وہ واحد آدمی ہیں جن کا کبھی اڈیالہ جیل نہیں جاتے تھے, یہ جانے نہیں دیتے تھے نا, باہر کھڑے ہو جاتے تھے. پھر جب چینج ہونا تھا, چیف منسٹر چینج ہونا تھا, تو پھر اچانک سے عدالت میں پہنچ گئے. انہوں نے کہا ہاں بسم اللہ جی, ہاں ملاقات کر لیں. ان کی ملاقات بھی ہو گئی. انہوں نے کہا ہاں اس کو تو لازمی لگا لینا, باقی سب کو اٹھا دینا, یہ لگ بھی رہے. تو ساری باتیں سانو بھی پتہ ہے. ان سے ڈائریکٹ بات بھی کی تھی خان صاحب نے. جی جی, ہاں جی, ڈائریکٹ بات ہو گئی تھی. تو مزمل کیسا چل رہا ہے صوبے کے معاملات مالی نہیں, آئی نو. اور پھر مزمل صاحب جو ہیں وہ دوبارہ بن گئے تھے وزیر. صحیح, ٹھیک ہے. اب مجھے یہ بتائیں کہ مزمل پاجی اس ٹائم کدھر تھے جب عمران خان صاحب کی حکومت گئی تھی, اور پہلی جو آرڈر آیا تھا, پہلا آرڈر آیا تھا, اس میں نام ڈلے تھے ECL میں, جس میں شہزاد اکبر تھا, شہباز گل تھا اور 2-3 اور بندے تھے. 5 نام تھے. اعظم خان تھا, اعظم سواتی تھا, اعظم سواتی نہیں, اعظم خان جو سیکرٹری تھے, پرنسپل سیکرٹری تھا. پہلا بندہ گرفتار جو وہ شہباز گل تھا. سب سے پہلے پہلے بندے جو عدالت جا کے پہنچے تھے ان میں 3 بندے تھے. ان میں ایک اعظم خان تھا, شہزاد اکبر تھا, شہباز گل تھا, پھر ایک وہ جن کا ڈیجیٹل کا لڑکا تھا جس کو چماٹے پڑی تھی, جو بعد میں غائب ہو گیا تحریک انصاف سے, اب ادھر ادھر بونگا بن کے پھرتا رہتا ہے. تو اس ٹائم مزمل پاجی کدھر سے؟ مزمل پاجی ہمیں سانو اینا بھی نہ 2/2 4 سے کھان, ٹھیک ہے, تھوڑا زمین پہ آ جان, کوئی نہیں ہے. لیکن مزمل صاحب میرے خیال سے ایک تو چارج شاید ان کو یہ بھی ملا تھا کہ سہیل آفریدی صاحب کو انہوں نے ٹرین کرنا ہے, مطلب ان کو سکھانا ہے کام. سہیل آفریدی صاحب فرسٹ ٹائمر نا, گورننس کا کتنا تجربہ نہیں, لیکن فائنینشیل امور نہیں, لیکن فائنینشیل امور وغیرہ سمجھ تو رہے تھے نا کافی مہینوں سے. سہیل آفریدی صاحب کو اس چیز سے ایٹ پار لے کر آنا, لائن کرانا. پشاور میں آپ مان سکتی ہیں کہ تیمور جھگڑا ہار جائے, یہ چیز آپ تسلیم کرتی ہیں؟ آف کورس, مطلب اس پہ بہت بڑا سوال ہے. جھگڑا صاحب لیکن تسلیم کر چکے ہیں جب یہ بات, اتنے سکون صاحب بیچارے بیٹھ گئے ہیں. وہ اینٹی کرپشن میں لے کے گئے اپنا کیس, لیکن وہاں بھی دیکھیں نا, انٹرسٹنگ ہے کہ یہ, اب میں آپ کی بات کاٹ رہا ہوں. انٹرسٹنگ یہ ہے کہ جو وہ مزمل اسلم صاحب ہے جنہوں نے کبھی زندگی میں الیکشن نہیں لڑا, جو پہلی اپنی نوکری کر رہے ہیں یہ کوئی پبلک اس میں ڈومین میں, وہ اب ایک چیف منسٹر کو ٹرین کریں گے, جبکہ اس کی پارٹی کے اسد کیسر, عاطف خان, اس طرح کے بے شمار, گنڈاپور خود,
اور पता नहीं केड़े पुराने लोग वो ट्रेन नहीं कर सकते, मुजम्मिल असलम सब करेंगे। अभी हम और आप बैठ के मुजम्मिल असलम की बात कर रहे हैं ना, तो ये कामयाब है। नहीं मैं तो आपको सिर्फ बता हम रहा हूँ। तो डिस्कस कर रहे हैं ना। मुजम्मिल असलम पे देखिए, तनकीद खबर जिस पर होगी वो बंदा कामयाब खबर के है। पीछे भी कई links मुझे होते हैं। बड़ी स्टोरी मुझे पता है, मुझे बड़ी सारी चीजें पता है, ऐसी भी बात नहीं है। अब वो मुजम्मिल साहब जो है ना, वो असल में फैशन है ना आजकल बेसिकली। अब देखें एस्टेब्लिशमेंट को नहीं पसंद शहजाद अकबर और वो शहबाज गिल, तो उनको बातें करेंगे तो खबर भी चलेगी, टीवी चैनल पे ब्रेकिंग भी चलेगी, सारे लेकिन तस्वीर शहबाज गिल की और YouTube पे उसकी डिस्कशन, YouTube पे डिस्कशन वो तो हो रहे थोड़ी सी हैं। आजादी है सब। यूट्यूब पे तो आजादी ना, फिर यूट्यूब पे अगले जब उड़ा रहे जिस टाइम मिसाइल मार रहे शहबाज गिल और वो मुजम्मिल असलम से बर्दाश्त नहीं होने, उनको जवाब भी नहीं दिए। अब शहबाज गिल क्या कह रहे हैं, उन्होंने कहा जी बाकी सारी बातें ठीक है, आपने सरप्लस बजट नहीं देना, आपने इमरान खान से मुलाकात करनी है लाजमी, आपके टास्क मुजम्मिल, आप सब कुछ सच करें, आपका टास्क है, उस पर क्या करेगा मुजम्मिल असलम। अब वो बैठ के आज मीना खान अफरीदी बता रहे थे कि जी कराची से उठ के एक बंदा आया और पेशावर में आके मेहनत कर रहा है। मीना खान अफरीदी ने एक भाषण दिया लोगों को मुजम्मिल असलम की कारकर्दगी को, पता है आपको इस बात का? नहीं मुझे आप सुने जरा, आपको तो पता चलेगा मुजम्मिल असलम कितना जबरदस्त आदमी है, वो तो बेहतरीन आदमी प्रोफाइल है। तो सही है ठीक है, मुजम्मिल असलम की, मतलब आप उस पे तो नहीं कोई वो सा कर सकते हाँ बस, थे। लेकिन वो है ना कि सरप्लस बजट ना दे। इमरान खान जो कह रहे हैं वो यही हम पिछली वीडियोस में भी जिक्र करते रहे ना, पिछले कि यही साल तो भी दिया। टाइम है, पिछले कि जब साल हम भी दिया, इमरान खान से जाती की- मुलाकात ले सकते हैं। अब मुजम्मिल मुजम्मिल असलम साहब, साहब अगर ऐसे ही काम करते रहेंगे उनको सेंटर बुला लेगा अपने पास। मुजम्मिल साहब मुझे ये बता दें, मैं ये जानना चाहता हूँ कि सुहेल अफरीदी को, एक तो चलो वो खुद तो नालायक हो ही सकता है, हम मान लेते हैं कि वो नालायक है, लेकिन उसको किसने ये कहा कि आपके पास चॉइस कोई नहीं, अगर आप नहीं भी मानेंगे सेंटर के साथ तो आपके पैसे काट लिए जाएंगे? कॉल आ रही है। मुजम्मिल असलम की नहीं, अच्छा इमरान साहब की। चले बाद में सुन लीजिएगा। हाँ जी। दूसरी जानब आज मौलाना फजल रहमान को अचानक से इमरान खान की याद आई है, और वो लम्हा जब बजट पर डिस्कशन हो रही है, वज़ीर आज़म साहब तकरीर कर रहे हैं कि नया सूरज अमन का तलू हो चुका है, हम देखें दुनिया की जंगें जो हैं वो ख़त्म करा रहे हैं, और मुल्क में उस वक़्त पे एक्सट्रीम सियासी अदम इस्तेहकाम है। कश्मीर के हालात देख लीजिए, जीबी के हालात इलेक्शंस के बाद देख लीजिए, पंजाब में हालात देख लीजिए, बलूचिस्तान और केपी को तो आप छोड़ ही दीजिए, और जो सिंध में तारीखी तरक्की पीपल्स पार्टी कर रही है उसको भी आप साइड पे कर दीजिए। मुल्क के हालात किसने ठीक करने हैं? मौलाना फजल रहमान कहते हैं कि आपने एक अपोजिशन लीडर जो है उसके हाथ पांव बांध के आपने जेल में डाल दिया हुआ है, उसको निकालें। वो निकल आया तो फिर ये तो सारे घर बैठ जाएंगे। अच्छा, वैसे कोई मौलाना साहब भी माजरत के साथ ये इमरान खान की मोहब्बत में इस किस्म का उनकी बयान नहीं पार्टी दे रहे इतनी बात नहीं करती। इस किस्म का कोई बयान नहीं, क्योंकि अगर मौलाना साहब को वाकई में एतराज होता कि मुल्क में क्या चार कुछ साल हो रहा सड़कों पे है, निकले होते। पार्लियामेंट जाली से लेकर हर चीज है, उसी पार्लियामेंट का हिस्सा भी है, उसी 26वीं आईनी तरमीम 27वीं आईनी तरमीम में तो उनके बंदा भी टूट जाता है। सो इस तरह की चीजों पे मौलाना साहब पार्ट एंड पार्सल है। मौलाना साहब जो है, आप इस बात को समझिए कि वो एस्टैब्लिशमेंट से जब कुछ निगोशिएट करना चाहते हैं तो इमरान खान साहब का नाम जो है वो बतौर टूल इस्तेमाल किया जा रहा है। इमरान साहब को अपनी सियासत के लिए ये सब इस्तेमाल करेंगे, जहां पर बिलावल कुछ मनवाना चाहेंगे तो वो जोर डालने के लिए वो इसी तरह का ताना देंगे। बिलावल ने अगले दिन ताना क्या दिया था नून लीग को कि आप लाहौर में जैसी आपने हुकूमत बनाई है, जिस तरह से आपने इलेक्शन जीता है, आप उसी तरह से गिलगित बल्तिस्तान में करना चाहते हैं। राना ने क्या राना कहा है? एहसान ने, बिल्कुल राना एहसान अफजल साहब ने मेरे प्रोग्राम में इसी बात पे कहा कि अगर बिलावल साहब, अच्छा फिर तो इसी सिस्टम के तहत आप लोग, आपने सारे आईनी ओहदे रखे हुए, अगर हम जाली हैं तो आप भी जाली हैं। राना एहसान अफजल साहब कह रहे हैं कि अगर हम जाली हैं तो आप बेचारों भी को टिकट जाली नहीं हैं। मिला था ना अब आप उनके सुने, ये कहने का मकसद है कि हर कोई इमरान खान का नाम इस्तेमाल कर रहा है टू नेगोशिएट बेटर विद द एस्टैब्लिशमेंट, के अगर आपने हमारी बात नहीं सुनी, हमें अगर नहीं सुना, तो फिर इमरान खान का हम साथ देने लगेंगे या इमरान खान के बारे में बिलावल की भी बात में जब लाहौर की आप इलेक्शन जीतने की बात कर रहे हैं तो आप मरियम और नून लीग को बाकायदा टारगेट करके कह रहे हैं कि ये वो सीट नहीं जीती हुई है। 2-3 दिन पहले, ये 12 तारीख को उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी ना, जिसमें उन्होंने कहा था कि आप जैसे जी, लाहौर जी, की जी, हुकूमत जी, आपने जी, बताई, जी। ख्वाजा साहब ने कहा था जैसे आप कराची के मेयर बने हैं वो भी हमें पता है। ठीक है, तो कहने का मकसद है कि मौलाना साहब भी सिर्फ निगोशिएट करने के लिए, एक बेटर डील के लिए कि मौलाना साहब को कुछ मिले, वो इमरान खान की, वरना इस क्या मौलाना साहब कंसिडरिंग द फैक्ट कि जी पब्लिक प्रेशर, ये स्ट्रीट पावर जो है मौलाना साहब का भी ठीक ठाक है, अपने मदरसों के अगर वो बच्चे नेके निकल जाए तो क्या वो मज़ाहमत नहीं कर सकते हैं? क्या वो प्रोटेस्ट नहीं कर सकते? इसी पार्लियामेंट, इसी कानून साजी के तहत, इसी आवाम के हुकूक के लिए सुप्रीम कोर्ट के बाहर आके जो कुछ चीफ जस्टिस को जी कहा जी गया जी
کوئی تھا، ہو آج سو ان انہیں وقتوں کنٹینر میں. بھی ویسے شباشی صاحب کو یاد جی دلایا. جی. سو مولانا صاحب کا میرا خیال سے سیاست سے آگے وہ کچھ بھی نہیں کر رہے. یہ عمران خان کا صرف نام استعمال کیا جا رہا ہے. اگر واقعی میں صحیح معنوں میں عوام کا اتنا حق وہ ہو، احساس ہو، درد ہو اب بجٹ کے حوالے سے کہ جی وہ بجٹ جو ہے وہ کیا مولانا صاحب کہہ رہے ہیں کہ بہت زیادہ اگر عوامی فائدے میں بھی نہیں. وہ ایمل ولی صاحب بھی آج بڑا کہہ رہے تھے کہ جی آئی ایم ایف ہمیں بتا دیں پاکستان کا بجٹ ہے، آئی ایم ایف کا بجٹ ہے، پیجز صرف آگے پیچھے کر دیے یہ وہ کر کے ہم آپ کوئی نہیں دیکھیں گے. ہم یہ سڑکوں پہ نکلے عوام کے احتجاج کے حق کے مولانا لیے. کے اپنی رگیں کاٹ لیں، بجٹ ٹھیک نہیں ہے، حکومت بات نہیں مان رہی. مولانا صاحب وہ بھی دونوں سائڈ وکٹ کے دونوں طرف. مولانا صاحب کی اب ضرورت نہیں رہی. مولانا صاحب کے اب دکھ ہیں، جیسے لینا کہہ رہی وہ بیچارے دل کے پھپھولے سائڈ پہ ہو کے پھاڑ لیتے. لیکن بات مولانا نے ٹھیک کی ہے. ہاں اف یو وانٹ، میں اس کو ایک اور اینگل سے آپ کو سمجھاتا ہوں. وہ دکھتی رگ پہ ہاتھ رکھا ہے نا مولانا صاحب نے اسٹیبلشمنٹ کی. وہ یہ سارے ایک دوسرے کو عمران خان دکھا کے ڈراتے ہیں نا. میں وہی کہہ رہی ہوں نا، دیکھو شیر آ جائے گا. عمران خان میں کروں اس کے اسپیچ وہ ڈر لگتا ہے. اس میں چیز ایک جو نظر آتی شیر آ جائے گا، شیر آ ہے جائے وہ بڑی گا. انٹرسٹنگ ہے کہ جی آپ نے 2 جنگیں بچا لی، ایک جنگ جیت کے آپ نے پتہ نہیں کیا کیا تباہیاں مچا دی، آپ نے سیٹیں چوری کر لی، آپ نے 2/3 میجورٹی بنا لی اپنی. اس کے باوجود اگر صرف ایک بندے کے ذکر سے آپ کی حکومت گر جاتی ہے تو پھٹے ہی ہوا پھر. عمران خان نے بھی کہا تھا جس دن میں باہر آئی یہ حکومت خود گر جائے گی. اب آئیں مریم صاحبہ آج واپس آئی ہے، ٹھیک ہے، سب سے انٹرسٹنگ ٹاپک ود خون آن ہر ہینڈز. جی جو ویڈیو جاری کی گئی وہ آپ نے دیکھا کہ سب کو کتنا میک اپ تھوپ دیا تھا، اور وہ اتنا فلٹر لگایا پنک کر دیا سر. سب کو. ہر بندہ پنک ہو گیا. اور دوسری جانب آپ کو مجھے پتا لگ رہا ہے فیصل وابڈا کہ صاحب پہلے سے ریکارڈ کی بھی ہو سکتی ہے. پہلے سے ریکارڈ ہوتی ہے کیا بات نہیں، یہ آج کے دن کی نہیں لگ رہی. اچھا یہ خبر اندازہ ہے. اندازہ پہ ٹھیک ہے. سہیل بڑائی صاحب فیصل وابڈا صاحب کافی دنوں بعد انہوں نے چکر پاکستان کا لگایا اور حامد میر صاحب کے شو میں بیٹھے ہوئے تھے. اب خبر سنیے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ایک صوبے کی وزیر اعلیٰ وزیر اعظم بننا چاہتی ہے. ایک ہی خاتون وزیر اعلیٰ ظاہر مریم نواز صاحبہ. ایک صوبے کے پرانے وزیر اعلیٰ کو ہٹا کر ایک اور بندہ اپنے آپ کو پیش کر رہا ہے. گنڈا پور صاحب میرے ذہن میں آتے ہیں. آپ کے ذہن میں میں آپ کو بتاتا ہوں کون؟ مراد علی شاہ کو ہٹا کر شرجیل میمن اپنے آپ کو یہ پیش تو کر. پرانی چل رہی ہے. ہاں جی یہی ہے. ان سب کے کرپشن کے سکینڈلز آنے ہیں، ان کی ذاتی سکینڈلز بھی آنے ہیں اور انٹرنیشنل سکینڈلز بھی آنے ہیں. یہ کیا کہانی ہے یار واڈا صاحب کو ویسے واڈے کو سیریس انہوں نے آج بھائی شباشی صاحب کی حکومت کو گیدڑ کو مت کہا. فٹے منہ یار. یہ وہ واوڈا صاحب مختصر اور جامع واوڈا صاحب تو ٹائم ہے غیر سرکاری ترجمان اسٹیبلشمنٹ کے کیا. ہاں تو بس پھر یہ ان کو ان کی اوقات دکھا رہے بہترین ہے. مجھے نمائندگی کرتے ہیں وہ واوڈا صاحب کا سارا یقین اور عقیدہ اور سارا قبلہ جو ہے وہ اسی جانے پہ، باقی سارے جو ہے وہ اور معذرت کے ساتھ مطلب واوڈا صاحب اپنے آپ کو بھی پھر ادھر ہی پلیس کرتے ہیں. کس کو نہیں پتا کہ مسلم لیگ نون بھی اگلی وزیر اعظم کے طور پر مریم نواز کو پچ کر رہے ہیں اور فائلنگ کر رہے ہیں. آپ نے لیکن اس کے ساتھ سکینڈلز جوڑنا عوامی جب کسی بھی ایک وہ اسٹیج اجتماع وغیرہ میں جب وہ ساتھ ہوتی ہے فلڈز کے وکٹمز کے پاس تو ان کو باقاعدہ یہ اسکرپٹ پڑھائی جاتی ہے کہ وہ غلطی سے بھی ان کو وزیر اعظم کے نعرے لگے تھے ان کے وزیر اعظم. تو مریم نواز کے سکینڈلز کون سے؟ ستھرا پنجاب ایک تو نہیں، ایک تو ٹی ایل پی، ہم کیا ٹائم اینڈ اگین بات کر رہے ہیں، سی سی ڈی، ٹی ایل پی، یہ سارے کارڈز ہیں جو کہ اب اگلوں کے ہاتھ میں، جو آپ نے جو کچھ کیا ہے جس کے لیے گواہی بھی ہوگی. سی سی ڈی کا ویسے آپ دیکھ لو نا انہوں نے کتنے لوگ مارے. جس طرح سے ابھی جو ریسنٹ بچی کی رپورٹ نہیں ہے 700 سے اوپر بندہ انہوں نے مارا. لیکن ابھی دیکھو میں انٹرسٹنگ چیز آپ کو بتاتا ہوں. 700 پیپل they have killed. ٹھیک ہے، انہوں نے نارمل کر دیا تھا کہ کسی بندے نے وہ کہ لڑکی کو چھیڑا تو نیفے میں پستول چل گئے، نارمل کر دیا انہوں نے. اس کے بعد ہاتھ توڑ دو، انگلی توڑ دو، نارملائز کیا. یہ جو سہیل ظفر چٹھا صاحب ہے کرمنل مائنڈیڈ آدمی ہے. ٹھیک ہے، اب آج آپ کو پتا ہے پریس کانفرنس کی ہے سی سی ڈی نے، ان کے ترجمان نے کہ معافیا مانگی، ہم معافی چاہتے ہیں، ہم سے غلطی ہو گئی، ہم معافی چاہتے ہیں. کیوں؟ آسٹریلیا، کیونکہ آسٹریلین وہ بچی جو تھی نا وہ ہانیہ بیچاری چھوٹی سی، وہ آسٹریلین نیشنل معصوم بچی انہوں نے ماری ظالموں نے. پاکستانی کی تو ویلیو ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ لوگ پہلے کتنے لوگ مار چکے ہیں اسی طریقے سے. میرے لیے سیدھی سی بات ہے، بغیر کیس چلے، بغیر مقدمہ ہوئے، بغیر سزا سنائی، جو بندے مارے سارے انہوں نے کام کے لیے نا حق قتل کیے معصوم لوگ، کوئی بھی ایک بندہ بھی ثابت شدہ نہیں تھا. 5 جوان. ٹھیک ہے، انہوں نے چھٹے مارے. یہ بیٹھ کے بدماشی. یہ سہیل ظفر چٹھا جو ماضی میں کرپشن کے مقدمات بھگت رہا تھا یونائٹڈ اسٹیٹس آف گجرات میں مقدمہ، جی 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 جی، اور بھاگ گئے تھے، امریکہ بھاگ گیا تھا. پھر وہاں سے اپنے ٹینڈ ہوئی ہوئی تصویریں بھیجتا تھا کہ جی میرے دماغ میں ٹیومر ہو رہا ہے، میں اس کا علاج کروا رہا ہوں. یہاں پر مفرور تھے یہ صاحب.
آپ کو ان کی ہسٹری نہیں پتا شاید انہوں نے کتنا مال بنایا تھا. پھر یہ کسی کو اپنی سی وی پیش کر کے آگے ہاں جی میں بندے مارنے کے لیے میں بہترین ہوں, میں ماروں گا. پھر ان کو لے کے آیا گیا, بندے مارو ٹھیک لگے رہو. ایک اور نیا عابد باکسر چوئی صاحب یہ عابد باکسر کے ساتھ پھر کیا ہوا تھا, وہ ہو بہت برا. تو گئی یہ آج کل جو جس طرح نا وہ جو اس کا دادا ہے ہانیہ کا, وہ کہہ رہے جی 2-3 سال کوئی بھی بندہ پاکستان نہ آئے, ان کے ٹائم ختم ہو جائے. ان کے دیکھو نا ویلیو چیک کرو کہ آسٹریلین پی ایم خود اس ایشو پر آ کے اس نے کہا کہ بتائیں جی ذرا ہمارا بندہ آپ نے کیسے مارا ہے, گولیاں کیسے ماری ہیں یار. کوئی ظلم کی انتہا ہوتی ہے. اور یہ میں آپ کو بتا دوں نوئنگلی ایک کرپٹ ایسے مجرم آدمی کو CCD کا سربراہ بنانا جو خون سے ہاتھ رنگے, یہ مریم نواز کے رنگے, برا مت بنائیے گا. اور ساتھ ایک واحد آدمی پورے پاکستان میں ایک سیاستدان ہے فواد چودھری جو اس پہ بولتا رہے کہ یا غلط کر رہے ہو, باقی خوش ہوتے رہے اس کے پستول چلا دو, یہ کر دو, یہ ایکچولی سمجھتے تھے کہ جیسے وہ 8 فروری کے الیکشنز کروا کے ریکارڈ سارا ختم ہو جائے گا, وہ یوزرپرس کو چھوٹ مل جائے گی, قانون سازی کر لو, یورپی یونین جو ہے وہ اپنی رپورٹ کبھی پبلک دبا دے گی, کبھی اس پہ بات نہیں ہوگی. تو جو بات کرے گا اس کو ٹی وی اسکرین سے ہٹا دو. یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ ڈھونس سے اپنے تمام قوانین اور تمام اس قسم کے اقدامات جو ہیں وہ امپوز کرے اور لوگوں کو اس طرح سے مارے. سو یہ میرا نہیں خیال ہے کہ بہت زیادہ عرصے تک یہ چیزیں ان کی چل سکتی ہیں. ویسے بھی کہتے ہیں کہ جب سسٹم کو تباہ کرنا ہو تو نااہل لوگوں کو سسٹم چلانے کے لیے لگا دو, اور جب سسٹم چلانا ہو ایسے زبردستی تو پھر ظلم جو ہے اس کو عروج پر لے جاؤ. مجھے علینا شگری صاحبہ اور عدیل راجہ صاحب کو اس ویڈیو سے اجازت دیجیے. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اللہ حافظ.